बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सूरह मोहम्मद की मन्नत मानने से चौथे दिन ही अल्लाह ने ऐसा मोजज़ा किया कि खुद इनको अभी तक यकीन नहीं आ रहा। सबसे पहले आप इनका मैसेज देखिए। कहती है कि अस्सलाम वालेकुम आपी, आई वांट टू टेल यू माय स्टोरी। मैंने सूरह मोहम्मद आपकी कहती पे स्टार्ट की और अल्लाह ने मेरी सुन ली। माशाल्लाह, मुझे खुद को यकीन नहीं आया अभी तक। मेरे हस्बैंड रिलेशन में थे एक लड़की के साथ, मेरे 2 बच्चे हैं, मैं बहुत डिप्रेस रहती थी। फिर मैंने सूरह मोहम्मद स्टार्ट की। अभी 4th डे था, उस लड़की ने खुद कॉल करके ब्रेकअप कर लिया। मुझे फील हुआ है कि मेरे हस्बैंड को अल्लाह ने हदायत अता कर दी है। आप दुआ कीजिएगा कि सब ऐसा ही रहे। अब इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपकी परेशानियां दूर करे। इसी तरह अल्लाह पाक आपके घर को आबाद रखे, शाद रखे। अल्लाह पाक तमाम सिस्टर्स जिनके हस्बैंड गलत रास्ते पे चल रहे हैं, अल्लाह पाक उन सब के हस्बैंड्स को राह हदायत अता करे, आमीन। एक और मेरी सिस्टर ने कहती है कि मैंने 1-2 वीक पहले आपकी वीडियो देखी, उसी दिन से मैंने पढ़ना स्टार्ट की जॉब के लिए और यकीनन इट रियली वर्क्स। अभी कुछ वीक्स भी नहीं गुजरे, मैं एक्सपेक्ट भी नहीं कर रही थी और मेरी सिलेक्शन हो गई गवर्नमेंट जॉब में, अल्हम्दुलिल्लाह। एक और सिस्टर ने कहती हैं कि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहती हैं कि अभी मुझे भी कुछ परेशानी बनी हुई थी, मैंने एक दिन आपकी वीडियो देखी, दूसरे दिन मैंने पढ़नी शुरू कर दी। जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार को मैंने पढ़ी और सोमवार मंडे वाले दिन मेरा काम हो गया। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुभान ताला के हाँ कोई मुश्किल नहीं है। सालों से जो नामुमकिन चीज़ जिस पे आप कुड़ते आ रहे हो, जो आपके इख्तियार में है ही नहीं, आप चाहे लाख कोशिश कर लो, आप अपने शौहर की मोहब्बत उसके दिल में वो बात नहीं डाल सकते जो मेरा अल्लाह डाल सकता है। तो मेरा ये मानना है कि जब आप अपनी तरफ से तमाम ट्रिक्स कोशिशें करना छोड़कर अगर अल्लाह पे छोड़ देते हो कि अल्लाह मैंने अपना मामला आपके हवाले किया, और फिर आप अल्लाह का जिक्र करते हो, कुरान पढ़ते हो, तो अल्लाह ज़रूर आपकी मदद करता है, ज़रूर आपके लिए ऐसे रास्ते निकालता है और आपके लिए यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती थी। जैसे कि इन मेरी सिस्टर को अभी तक यकीन नहीं आ रहा, इनके शौहर को अल्लाह ने हदायत अता कर दी है। मैं हमेशा कहती हूँ कि मोजज़े तभी होते हैं जब आपको यकीन होता है। कि जब आपको यकीन होगा कि हाँ अल्लाह के जिक्र में बहुत ताकत है, बहुत पावर है, तो अल्लाह वाकई में आपके लिए मोजज़ात करेंगे, वाकई में आपके लिए रास्ते बनाएंगे। ठीक है, जिस तरह हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता बना, जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता बना, जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता बना, जिस तरह हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गार में रास्ता बना। ठीक है, दुश्मन सर पे पहुंच चुके थे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ घबरा गए और कहा कि क्या अल्लाह के रसूल, इन्होंने अगर अपने पाँव की जानिब देख लिया तो ये हमें पा लेंगे, हमें ढूंढ लेंगे। ठीक है, इतना दुश्मन करीब आ चुका था। लेकिन मेरे अल्लाह पे अगर यकीन हो तो दुश्मनों की आंखों पे पर्दे पड़ जाते हैं, अकलें ज़ाइल हो जाती हैं। अल्लाह ऐसे मोजज़े करते हैं। अल्लाह 313 के लश्कर को हज़ारों के लश्कर पे फतह नसीब करवाते हैं। और अगर मैं आपको बोलूँ कि सूरह मोहम्मद के इतने ज़्यादा मोजज़ात हमने अपनी ज़िंदगी में देखे हैं, इतने ज़्यादा लोगों की ज़िंदगियों में मोजज़े हैं, लोगों का सालों का आजमाया हुआ तजुर्बा है। लोग 20-20, 22-22 साल से ये अमल करते आ रहे हैं। लोग नस्ल दर नस्ल इस वजीफ़े को करते चले आ रहे हैं। 20-22 साल का तजर्बा है लोगों का कि जब जब उनको मुश्किल आई उन्होंने अल्लाह को सूरह मोहम्मद के ज़रिए पुकारा, अल्लाह ने उनकी पुकार का जवाब दिया। तो तमाम मेरी सिस्टर जो कहती हैं कि शौहरों के हवाले से परेशानी है उनकी, कि शौहर उनको टाइम नहीं देते, उनको वो उनके साथ सिंसियर नहीं है, किसी और में इन्वॉल्व है, या शौहर जो है वो, या शौहर के मिजाज का मसला है, आपके घरेलू घर का माहौल बहुत ख़राब है सास नंदों की वजह से। ठीक है, आप अपना ज़ाती घर चाहती हो, औलाद चाहती हो, बेटे चाहती हो, जुड़वा बेटे चाहती हो, ये सब आप पा सकती हो सिर्फ़ और सिर्फ सूरह मोहम्मद पढ़ने से। ठीक है, इसको पढ़ने का एक ख़ास तरीका है, एक ख़ास वे है। अगर आप उस तरीके से पढ़ोगे अल्लाह आपको ज़रूर नवाजेगा। ठीक है, और कि सूरह मोहम्मद वो सूरत है कि जब आपको तमाम दर बंद नज़र आते हैं, आप तमाम वज़ाइफ करके थक चुके होते हो, दुआएं करके थक चुके होते हो और बड़ी मुश्किल जो है वो सिचुएशन बन जाती है कि आपको लगता है कि अब तो कोई और हल है ही नहीं, अब तो कोई और रास्ता बचा ही नहीं है। आप यकीन करो कि अगर आप सूरह मोहम्मद इस तरीके से पढ़ लेते हो, अल्लाह ज़रूर आपके लिए निजात के रास्ते बनाएगा। आप एक बार इस तरह से करके देखो, आप दुआएं दोगे मुझे। जिस तरह ये सिस्टर्स अपनी स्टोरीज़ आके शेयर कर रही हैं, आप लोग भी शेयर कर रहे होगे। तो सबसे पहले
آپ نے جو کوشش کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا عمل نہیں کرنا کہ جو گناہ کی کیٹیگری میں آئے. دل نہیں دکھانا کسی کا, کوئی ایسی بد زبانی نہیں کرنی کسی کے ساتھ, جھوٹ نہیں بولنا, ٹھیک ہے, کسی کو دھوکہ نہیں دینا, چیٹ نہیں کرنا, چاہے وہ آپ کے شوہر ہیں, چاہے وہ آپ کی بیوی ہیں, چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہیں, کسی بھی حوالے سے کسی کی غیبت نہیں کرنی, چگلی نہیں کرنی. تو یہ تمام جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں نا, جو ہمارے کہہ لو کہ وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ ہم ہماری دعاؤں کی قبولیت کو روک رہے ہوتے ہیں, ان اعمال کو ہم نے جو ہے وہ ختم کرنا ہے اپنی زندگی سے. ہم نے ان سے توبہ کرنی ہے اللہ کے حضور کہ اے اللہ میں اپنے ان تمام جو کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے توبہ کرتا ہوں کہ میں آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گا. اس کے بعد جب آپ 5 وقت کی نماز کے ساتھ سورہ محمد پڑھو گے, آپ یقین کرو آپ دوسرے سے تیسرے دن ہی آپ کو واضح فرق نظر آنا شروع ہو جائے گا اپنے گھر کے ماحول میں, اپنی دعاؤں کی قبولیت کے حوالے سے آپ کو سائنس ملنا شروع ہو جائیں گے. کیونکہ دیکھیں میرے ساتھ اس طرح ہی ہوا ہے, میں نے جو ہے نا 2 بار اس عمل کو ریسنٹلی کیا تھا اپنی ایک حاجت کے لیے, اور یقین کرو دونوں ہی مرتبہ اللہ نے مجھے فل 4 رزلٹ دیے ہیں. اور الحمدللہ آپ کے ڈے بائی ڈے آپ لوگ کے ایکسپیرینسز سن کر, اس کے معجزات سن کر میرا تو ایمان اور زیادہ اس پہ مضبوط ہوتا جا رہا ہے کہ میں اس کو انشاءاللہ لائف ٹائم کے لیے اس کو چاہے ایک مرتبہ ہی ڈیلی پڑھوں لیکن اس کو ضرور پڑھتی رہوں گی. اللہ مجھے پڑھنے کی توفیق دیے رہے, آمین ثم آمین. اسی طرح ایک میری سسٹر نے کامنٹ کیا تھا جو کہ 2 سال سے وہ اس کو مسلسل پڑھ رہی تھی, جبکہ اب ان کی زندگی میں سب کچھ ٹھیک بھی چل رہا تھا. کہتی ہیں کہ میں نے اس کو اس ٹائم پہ پڑھا تھا کہ جب میرے پاس کچھ نہیں تھا, اور اللہ نے سورہ محمد پڑھنے سے گھر میں اتنا سکون عطا کر دیا, رزق میں بہت زیادہ وسعت عطا کر دی ہے. اور کہتی ہیں کہ جب بھی کوئی پریشانی ہوتی ہے, میں 20 سال سے سورہ محمد کو پڑھ رہی ہوں. کہتی ہیں کہ میں نے اس کو اپنی ایک پریشانی میں شروع کیا تھا اس کو پڑھنا, اور اللہ نے اس پریشانی سے نجات دی. اس کے بعد اللہ نے رزق میں بہت زیادہ وسعت عطا کر دی اور سکون عطا کر دیا. تو کہتی ہیں اس کے بعد میں نے اس کو پڑھنا چھوڑا ہی نہیں. اب جب کہ میری زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہے, میں پھر بھی اس سورت کو پڑھتی ہوں. تو یہ جو یہاں سے جو سبق ہمیں ملتا ہے کہ آپ کی زندگی میں سب کچھ ٹھیک رہ سکتا ہے اگر آپ مسلسل اس چیز کو کرتے رہو, اس وظیفے کو کرتے رہو جس سے آپ کو فائدہ حاصل ہوا ہے. یہ نہیں کہ اگر آپ کی حاجت پوری ہو گئی ہے تو آپ اس کو چھوڑ دو, ٹھیک ہے, آپ اس کو مسلسل پڑھتے رہو. کوانٹٹی تھوڑی بہت کم کر سکتے ہو لیکن وظیفے کو سکپ مت کیا کرو, ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھو آپ پڑھتے رہتے ہو, ذکر اذکار کرتے رہتے ہو, تو آپ آفات سے محفوظ رہتے ہو, بلاؤں سے محفوظ رہتے ہو. تو سورہ محمد پڑھنی آپ نے کچھ اس طرح سے ہے کہ روزانہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کم از کم 3 مرتبہ پڑھو, میکسیمم اس کو جو ہے وہ آپ 11 مرتبہ پڑھو. آپ ایک ہی سیٹنگ میں پڑھ سکتی ہو, ویل اینڈ گڈ ہے, ورنہ آپ اس کو ملٹیپل سیٹنگ میں ڈیوائڈ کر کے پڑھیں. آپ یقین کرو کہ اللہ ضرور آپ کی مشکلات آسان کر دیتے ہیں. میں پرسنلی آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ بہت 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 افیکٹو عمل ہے. اس عمل کو لازمی اپنے زندگی میں شامل کرو, چاہے آپ کو کوئی پریشانی ہے یا نہیں ہے, آپ لازمی اس کو پڑھتے رہو. اللہ آپ کی خوشیوں میں برکت ڈال دیں گے, آپ کی اولاد میں, آپ کے مال میں برکت آ جائے گی. تو آج لاسٹ ڈے تھا چیلنج کا. انشاءاللہ ہم پھر سے 1 سے 2 دن میں پھر سے چیلنج سٹارٹ کریں گے. انشاءاللہ نیکسٹ 7 ڈیز کا چیلنج کریں گے, اور اس پہ ہم جو ہے وہ ایک خاص طریقے کے ساتھ منت مانیں گے, خاص پیٹرن سے سورہ محمد پڑھتے ہوئے اپنی حاجت کی دعا کریں گے اللہ سے. اللہ ضرور ہماری مدد کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کی مرادیں پوری کرے, آپ سب کی دعائیں قبول کرے, آمین ثم آمین. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک مرزا فرحان, فرقان خان, آئمہ مدیحہ کچن, راحت جان, شبا میر, راشد محمود, نوید جٹ, افشین تابش, لیجن, رابعہ بصری, تنزیلہ ذوالفقار, احمد وسیمہ, روبہ چودھری, آمنہ عمران, اینی جان خان, کرن عشرت جہاں, انیس نور جہاں. اللہ پاک ہم سب نے مل کر 173 مرتبہ سورہ محمد پڑھی ہے. اللہ پاک اس کو قبول کرنا. اللہ پاک اس میں جو بھی غلطیاں کوتاہیاں ہوئیں پڑھنے میں, اللہ پاک ان کو معاف کر کے اس پاک کلام کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لیجئے. اس پاک کلام کے بدلے میں میری تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے, ان سب کی دلی حاجات کو پورا کر دیجئے. اللہ پاک جس مقصد کے لیے میری ان بہنوں نے سورہ محمد پڑھی, اللہ پاک ان بہنوں کے اس مقصد کو پورا کر دیجئے, اس مقصد میں ان کو کامیابی دے دیجئے, ان کے دکھی دلوں کو خوشیاں عطا کر دیجئے, آمین ثم آمین. اللہ پاک رابعہ بصری, انیس نور, ایان ملک, عمر گجر, عمرانہ پروین, اینی جان خان, محمد رفیق, رابعہ, افشین تابش, رئیس, گلناز husband and sister, talks by Fia, Nushin and family, Sadia Samiz, Rashida Parveen, Ali Hasnad, Arsalan Talha, Rosina Farhan,
فرحہ، نادیہ، شفا، منیس رشید، انم خالد، دعا فاطمہ، ربینہ افضل اینڈ ڈاٹر پرنسس انیس، عدنان خاتون وحیدہ، صبیحہ فاروقی، اشاق فیملی، عبدالرزاق فیملی، عبدالحمید فیملی، رضوانہ خان، دا شہباز، عائشہ نور، ربینہ بانو، نادیہ، انیتا فاروقی، طوبہ، ارسلان، سکینہ، ماہرہ ظفر، سریہ خان، مقبول اینڈ فیملی، شبانہ، اکرام، وحیدہ رحمان، شنیلہ، فادی، اسما عباسی، شہین انجم، ابوذر، عائشہ نور، عظمیٰ، فوزیہ ہاشمی، نادیہ ایوب، رومیلہ، افشا شیخ، سبلنگز، سمینہ سن، شبینہ فیملی، ارحا، سلمان، شاہدہ نماز، مائلہ، علی، طلال، فاطمہ، نشا۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اللہ دین اور اینا کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔